अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो अभी भी तातुल का शिकार हैं और ये देखने को आ रहा है कि प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से एक मरतबा फिर जो प्रोजेक्ट फ्रीडम है उसकी धमकियां, वो बहाल करने की धमकियां जो हैं वो तो दी जा रही हैं, और जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनके मुताबिक प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए जो फ़ौजी कार्रवाई हैं उनकी तरफ माइल हो रहे हैं। इसी के साथ साथ ईरान का जो मौक़िफ़ है वो भी सामने आ रहा है। लेकिन इसी दौरान एक अहम ख़बर जो कि पाकिस्तान के अंदर ईरानी तैयारों की मौजूदगी के हवाले से रिपोर्ट्स सामने आई हैं, उसकी पाकिस्तान की जानिब से तरदीद की गई है, और उसमें ये कहा गया है कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान ईरान और अमेरिका के जो तैयारे हैं वो पाकिस्तान पहुँचे थे, और उसमें वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि तैयारों का किसी फ़ौजी हंगामी सूरत हाल या हिफाजती इंतज़ामात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा की जानिब से वाज़ेह तौर पर इस ख़बर की तरदीद की गई है। साथ ही साथ मुल्क के अंदर जो इस वक्त पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा और महंगाई की शरह में इजाफ़ा है, उस पर भी हुकूमत के ऊपर एक बड़ी तनकीद हो रही है। फिर खान साहब के केसेस, अडियाला जेल में मुलाकातों के हवाले से जो PTI के मुतालबात हैं वो मुतालबात अभी तक पूरे होते हुए नज़र नहीं आ रहे। मुलाकातों के दिन पर हमने देखा है कि खान साहब की बहनें और जो पार्टी रहनुमा हैं वो अडियाला जेल के बाहर पहुंचते हैं, लेकिन मुलाकात नहीं होती। फिर कल ही वज़ीर आज़म और सदर ममलकत के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई है, जिसमें बताया गया है कि बजट के हवाले से जो तजावीज़ हैं या जो बातचीत है वो हुई है। मुख्तलिफ़ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करेंगे। शेख वक़ास अकर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त निकालने के लिए। सर, सबसे पहले तो इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं उसमें आपने भी सुना होगा कि हुकूमत पेट्रोल की कीमतों में इजाफ़ा हो या दीगर अहम फैसले हों, उनका ज़िम्मेदार या उसकी वजह जो है वो इस वक्त जो खित्ते के अंदर सूरत हाल है उसको करार दे रही हैं। जो आज ख़बर आई है पाकिस्तान के अंदर ईरानी तैयारों की मौजूदगी के हवाले से, जिसकी पाकिस्तान ने तरदीद भी की गई है, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है उसका दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान के ऊपर भी असर पड़ रहा है। आप सर सूरत हाल किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं शेख साहब? पहली बात तो ये है जी कि जो हुकूमत जो प्राइस हाइक जो है, तेल की कीमतों में जो इजाफा है उसको सूरत हाल से जो जोड़ रही है। मैं ये नहीं कहता कि ये कम्प्लीटली इसका कोई इफेक्ट नहीं होता, मगर अगर आप खित्ते के अंदर बाकी मुल्कों में देखें तो वो सूरत हाल उन बाकी मुल्कों के लिए भी ऐसे ही है जैसे हमारे लिए है। और जिस दिन से ये क्राइसिस शुरू हुआ और किस तरह ये कीमत ऊपर लेके गए, फिर एक दिन बाद नीचे लेके आए, फिर ऊपर लेके गए, दूसरे मुल्कों में तो कोई ऐसा सडन जो है सवा सौ रुपए का जो है वो इजाफा हुआ और फिर नीचे आया, और अभी फिर उन्होंने दोबारा डीजल और पेट्रोल की कीमत बराबर कर दी है। आपका डीजल तो लोकल निकल रहा है 80% से ऊपर। मैं कल एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, ऑलमोस्ट अभी भी पिछले क्राइसिस के दौरान 100 अरब से ऊपर इन्होंने इन क्राइसिस के दौरान पैसा जो है वो प्रॉफिट की हद में, मुनाफे की हद में जो है इन्होंने वो इकट्ठा किया है। किस लिए? अवाम यहाँ भूखी मर रही है। आप ट्रांसपोर्ट की जो है खसूसन डीजल से बढ़ती है ना, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, जिससे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हर चीज़ की बढ़ जाती है। तो इनको चाहिए था कि इस टाइम में, जैसे हमारी हुकूमत के दौर में जब क्राइसिस आए थे तो उसको उन्होंने जब कोरोना के टाइम में भी जब ऐसा आया तो उन्होंने उसको हैंडल किया था। ये नहीं था कि हर चीज़ उठा के आगे अवाम के ऊपर फेंक दी थी। ये तो न सिर्फ वो बर्डन अवाम पे शिफ्ट कर रहे हैं, बल्कि ये अवाम से इन दौर में भी, क्योंकि FBR का जो इनका टारगेट था, उसका शॉर्टफॉल था, वो पूरा करने के लिए ये इस क्राइसिस के दौर में भी हमारी हड्डियों में से खून निचोड़ रहे हैं। तो बिल्कुल ये जो है बड़ा पैथेटिक सी सिचुएशन है। इनको चाहिए कि ये प्रॉफिट बनाने का नहीं, अवाम को रिलीफ देने का टाइम है, क्योंकि ऑलरेडी अवाम के पास टैक्सेबल इनकम नहीं है, ऑलरेडी अवाम के पास इनकम नहीं है, मौके ख़त्म हो गए हैं, हालात की वजह से कारोबार बंद होते जा रहे हैं। अब रोज़ कोई ना कोई खबर पढ़ते हैं, और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कोई नहीं है। बाहर भी अब लोग नहीं जा सकते हैं, बाहर से लोग निकाले भी जा रहे हैं, हालात नहीं है। तो उस हालात में भी आप मुनाफा इकट्ठा कर रहे हैं, और फिर आप वही एक डेकेड्स पुराना एक जुमला, वो जी बाहर तेल बद गया तो असीं तुहाडा वधा छड़िया। भाई बाकी मुल्क तुहाडे नाल दे नहीं ने, उत्थे कुछ नहीं हो रहा। बड़ा है, बट जो जिस तरीके से आपने किया है उस तरीके से तो खित्ते में कहीं भी नहीं हुआ है। वैसे तो आप लोग हमें बड़ी मिसालें देते हैं आम दिनों के अंदर, हिंदुस्तान में इस तरह है तो पाकिस्तान में अभी भी इतना कम है, बांग्लादेश में इस तरह है तो पाकिस्तान में। और दसो ना, और भी ये दसो भी उनका जो राइज है वो किस रेशो से हुआ और आपने किस रेशो से किया। आप
اتنی بڑی صحیح فیور دے رہے ہیں پوری دنیا کو, آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, تو آپ ان ریٹرن آپ IMF سے یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم کرائسس کے اندر ہیں بھائی, ہمارے حالات نہیں ہیں, انسان کے بچے بنو, ہمارے ساتھ طریقے سے ڈیل کرو. اتنے بھی گٹس نہیں ہیں. باقی آپ نے ایرانی طیاروں کی بات کی ہے, تو اس پہ جو اسٹیٹ کا موقف ہے, پاکستان طریقے سے آپ اس کے خلاف بالکل نہیں جا سکتی. آبویسلی پاکستان کی جو ریاست ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ اس کانفلکٹ کے دوران ہم نے ایک نیوٹرل اس کا کردار وہ کیا ہے, اور اس میں کوشش کر رہے ہیں, جس پہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے آلریڈی اپریشیٹ کر چکی ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں خطے کے اندر امن کے حوالے سے پاکستان کو ہر وہ کوشش کرنی چاہیے جس سے یہ خطہ جنگ کی طرف نہ جائے. تو یہ اس ٹھیک. وقت کا یہ کہنا کہ ہم شاید جنگ میں کوئی سائیڈ لے رہے ہیں, تو پاکستان یہ افورڈ ہی نہیں کر سکتا ہے, یہ سب کو پتہ ہے. نہ ہم ان کی سائیڈ لے بالکل سکتے ہیں نہ ان کی سائیڈ لے بالکل سکتے ہیں. پاکستان کے لیے یہ وائبل ہی نہیں. بالکل بالکل. لیکن شیخ صاحب جیسے مہنگائی کا ہم نے ذکر کیا, کل بھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے جب بات ہوئی تو انہوں نے بھی کہا کہ آپ دیکھیں حکومت کے خلاف احتجاج ہوگا, جماعت اسلامی بھی اس حوالے سے کچھ فیصلے کر رہی ہے. کیا ملک کے اندر جو مہنگائی اور جو پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہے سر, PTI بھی کوئی حکمت عملی تیار کر رہی ہے کہ ملک کے اندر کوئی احتجاج ہوں گے مہنگائی کے خلاف؟ PTI کے لیے اس ملک میں وہ فضا نہیں ہے جو مولانا کے لیے ہے, جو جماعت اسلامی کے لیے ہے, جو پاکستان کی بہت بڑی اچھا ہیومن رائٹس کی چیمپئن جماعت بنتی تھی, پرو پیپل پاکستان پیپلز پارٹی. وہ کتنے مہنگائی صرف ہمارے لیے تو نہیں ہے, ہمارے لیے تو ہے, ہمارے پہ تو ظلم اور بھی ہے مہنگائی کے علاوہ, مگر یہ تو پاکستان کی ہر پارٹی کے ہر شخص کو اس نے ہٹ کیا ہے, چاہے وہ نون لیگی ہے, چاہے پیپلز پارٹی کا ہے, چاہے کسی مولویوں کی پارٹی کا ہے, چاہے ہماری پارٹی کا ہے. مہنگائی کوئی فرق کر کے نہیں آتی ہے, مہنگائی سب کے لیے آتی ہے. ہم پہ تو پرچے دیے جاتے ہیں, ہمیں تو گرفتار کیا جاتا ہے. ہم تو جب اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہیں پرامن پروٹیسٹ کا, ہمیں وہاں سے بھی اٹھایا جاتا ہے. اڈیالہ کے سامنے ہمارے لوگ پیسفل پروٹیسٹ کرتے ہیں, کبھی 50 کو اٹھا لیا جاتا ہے, کبھی 40 کو اٹھا لیا جاتا ہے. آپ دیکھیں پنجاب حکومت نے TLP کے ساتھ کیا کیا. یہ سارے جو فضا بنی ہے پنجاب میں, ہمارے لیے تو وہی سختیاں ہیں, مگر جن پارٹیوں کے لیے سختیاں نہیں ہیں, ان کے منہ بند کیوں ہیں, ان کے پیروں میں مہندیاں کیوں لگی ہوئی ہیں, پیپلز پارٹی کیوں نہیں نکلتی ہے؟ وہ انہوں نے لوگوں سے ووٹ نہیں لیے, نون لیگ کا ووٹر جو ہے اس کو کنسیشن آتا ہے ان کے گھر میں, ان کو شرم کوئی نہیں آتی ہے. ہم تو لائبل طے کر رہے ہیں, ہم احتجاج بھی کریں گے, کر بھی رہے ہیں. ہم تو کانسٹنٹ جی پروٹیسٹ میں ہے نا, کبھی خان کی رہائی کے لیے, کبھی خان کی ملاقات کے لیے, کبھی مہنگائی کے لیے. ہم تو چل رہے ہیں. ہمارے ساتھ تو جو ہو رہا ہے وہ مجھے بار بار رونے دھونے یا ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں, ایوری بڑی نوز. باقی نو کی ہو یار, ارادہ ووٹر انسان نہیں ہے, ارادے ووٹر مہنگائی ہٹ نہیں کر دی ہے. سر باقی جماعتوں کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ حکومت کے اتحادی ہیں, اسی لیے وہ سڑکوں پہ نہیں آ رہے. اور مولانا کہاں سے اتحادی ہے حکومت کے؟ جماعت اسلامی کدھر اتحادی پیپلز ہے؟ پارٹی تو ہے نا سر. ہاں, اچھا, اگر آپ جماعت اسلامی نے مطلب تو ہے کہ شاید سر اعلان کیا ہے. اگر آپ حکومت کے اتحادی ہوں تو آپ کے ووٹروں کے گھروں ہاں میں حکومت کھانا بھیجنے لگ جاتی ہے, یا آپ کے ووٹروں کے بچوں کی فیسیں وہ دینے لگ جاتی ہے, یا آپ کے ووٹروں کے پیٹرول کے خرچے حکومتیں اٹھانے لگ جاتی ہیں. یہ تو کوئی بات نہیں ہے, بالکل تو بے بالکل حیائی ہے. بالکل شیخ صاحب. لیکن یہ بالکل شیخ صاحب, یہ جو آپ نے پیپلز پارٹی کا سر ذکر کیا, تو میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ حال ہی میں اسد کیسر صاحب, جنید اکبر صاحب کی گورنر خیبر پختونخوا سے ملاقات ہوئی تھی. کیا سر وہ ویسے ہی ایک ملاقات تھی بطور گورنر ان سے, یا کوئی مشترکہ حکمت عملی کی طرف جانے کا کوئی امکان مستقبل قریب میں سمجھا جائے؟ بطور گورنر بھی اس سے تو پاکستان تحریک انصاف کا کوئی وفد جو ہے وہ نہیں مل سکتا ہے. بغیر گورنر ملنے کے لیے بھی, فارمل میٹنگ کے لیے بھی پارٹی کی ہائی کمانڈ, سیکرٹری جنرل, ایکٹنگ چیئرمین سے کلیئرنس کی ضرورت ہوتی ہے. نہیں, اس میں کوئی مشترکہ حکمت عملی کے حوالے سے فیصل کریم کوڈی صاحب کا کوئی ایسا اختیار بھی نہیں ہے ان کی پارٹی کی طرف سے, اور نہ کوئی مشترکہ جی حکمت عملی جو ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ اسد کیسر صاحب جو ہے وہ پارٹی کے ہائی کمان کی مرضی کے بغیر بنا سکتے ہیں. میرے خیال میں یہ کوئی ان کا جو ہے وہ صوبے کے حوالے سے کوئی ایشو تھے, جس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کسی شادی پہ ملے اور اس کے بعد وہ ملاقات ہوگی. وہ NFC یا کوئی سیکورٹی کے کوئی ایشوز ہیں, جیسے انہوں نے پہلے جرگے میں بھی اس کو بلایا تھا گورنر کو. کوئی آگے اکٹھے جانے والی حکمت عملی, ہمارے چور ہیں, جیسے وہ دوسرے نون لیگ والے ہمارے ووٹ چور ہیں مینڈیٹ کے, یہ بھی اسی طرح کے چور ہیں. اچھا, لیکن سر جیسے آپ نے اجازت کی بات کی, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ملاقات پارٹی قیادت کی اجازت سے نہیں تھی, انڈیویجول کیپیسٹی میں اگر ہم کہیں تو ان کی ملاقات دیکھیں نا, وہ صوبے کے اندر پہلے انہوں نے جرگہ بلایا تھا, اس میں صوبے کے اپنے ایشوز تھے سیکورٹی کے اور NFC کو, اس کے اوپر کسی ڈسکشن کے حوالے سے بیٹھے ہوں گے, ورنہ اور کوئی پارٹی کے حوالے سے تو حکمت عملی نہیں ہے.
اچھا ٹھیک ہے، لیکن شیخ صاحب اسی کے ساتھ ساتھ اب ملک میں جہاں پر افسوسناک واقعات پیش آ رہے ہیں، زیادہ تر اگر ہم دیکھیں تو وہ خیبر پختونخوا کے اندر بنوں میں بھی اس دن ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. سر اس حوالے سے صوبائی حکومت کیا حکمت عملی جو ہے اس کو شکل دے رہی ہے حتمی، اور دوسرا کیا اس معاملے پر وفاق سے بھی کوئی بات ہوئی ہے کہ مشترکہ کوئی حکمت عملی تیار کی جائے؟ کسی حد تک کوئی رابطہ ہوا ہے شیخ صاحب؟ وزیر اعظم کا فون آیا وزیر اعلیٰ کو، وہ تو کنڈولنس کے لیے آیا ہوگا. ہم نے پارٹی سطح کے اوپر جو اپنی سٹانس دیا ہے اس میں ہم نے کہا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کو وسائل کے حوالے سے فیسیلیٹیٹ کریں، جو ان کا حق بنتا ہے کے پی گورنمنٹ کا وہ ان کو دیں. بہت بڑا بارڈر ہے، صوبائی حکومت ہے، ساری دار اندازی ہے، اور اس کے حوالے سے ان کو فیڈرل گورنمنٹ کی ہیلپ چاہیے اور وہ ان کو کرنی چاہیے، کیونکہ یہ صرف ایک صوبے کا نہیں، ایک ملک کی سلامتی کا معاملہ ہے. اور اس میں ہمیں فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے صرف وعدے، کہانیاں اور کوئی پریکٹیکل ہیلپ نہیں ہے. نتھنگ اٹس آل نانسنس اینڈ جھوٹ ہے سارا. ان کو وہ کرنی چاہیے، کیونکہ یہ اگر یہاں پہ کنٹرول نہ کر سکے نا کے پی کے اندر چیزیں، تو پنجاب میں بیٹھی ہوئی اور سندھ میں بیٹھی ہوئی حکومتیں یہ بھول جائے کہ اگر یہ کے پی میں حکومت ناکام ہو جاتی ہے ان کو روکنے میں، تو پھر یہ آپ کے گھروں دروازوں تک نہیں پہنچیں گے. ایسے نہیں ہوگا، سکون میں کوئی بھی نہیں بیٹھے گا اگر خدا نہ خواستہ ایک صوبہ ناکام ہوتا ہے اس چیز کو وہ کرنے میں. ان شہادتوں کی تعداد جو ہے وہ 16 سے کافی بڑھ چکی ہے. یہ بہت بڑا جو ہے وہ واقعہ ہوا ہے. چیف منسٹر کل جنازے کے اوپر بھی موجود تھا جو پی ٹی آئی کا ہے، اور پولیس کو بھی سخت انسٹرکشنز ہے کہ اداروں کے ساتھ مل کے پولیس اپنا فوری جو پرپیٹریٹرز ہیں ان کو اور جو بھی لوگ انوالو ہیں وہ کر کے تو اس کا سدباب کیا جائے. کے پی پولیس جو ہے نا جی، they have been giving these sacrifices for very long. کے پی پولیس کی سیکریفائسز کی تعداد بہت لمبی ہے. یہ بڑے عظیم لوگ ہیں، بڑے کم وسائل کے ساتھ، And it's a story of police everywhere, even in Punjab, even in Balochistan. ان کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں جو باقی اداروں کے پاس ہیں، مگر ان کی شہادتوں کی تعداد. لیکن شیخ صاحب جیسے سر آپ بھی ذکر کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر جو صورتحال ہے اور جو رپورٹ بھی ہو رہا ہے، جو نظر بھی آ رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہنگامی بنیادوں پر کوئی سی ایم صاحب، پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ ملاقات کا بھی ارادہ رکھتے ہیں تاکہ اس معاملے کو میک شور کیا جائے کہ یہ جو خیبر پختونخوا کے مطالبات ہیں ان پر کم سے کم عمل درآمد کوئی؟ مطلب فوٹو آپس کے لیے، ڈرامے بازیوں کے لیے تو ٹائم ہمیشہ ہوتا ہے سب کے پاس، اور میں یہ سمجھتا ہوں دس از بیانڈ ویری ڈراما اینڈ اے فوٹو آپ. دا تھنگ از دی پروونس نیڈز ہیلپ. اس کے لیے کسی سی ایم کے ساتھ تصویر کھنچانے کی ضرورت نہیں کسی وزیر اعظم کو. گیو دیم آل یو ہیو so that they can fight terrorism. Now they are fighting terrorism on their own, from their own resources. مطلب آپ نے آئی جی کو وہ پھٹی پرانی جو ہے پنکھڑ قسم کی 4 یو این کی صاحب کا استعمال ہوئی 4 گاڑیاں بلٹ پروف دے دی. آپ نے سمجھا آپ نے صوبے کا اوپر مہربانی کر لی. انہوں نے درجنوں بلٹ پروف خریدی اپنے وسائل سے، ویپنز خریدے انہوں نے اپنے وسائل سے، جی ڈی بنایا انہوں نے اپنے وسائل سے. مطلب آپ کیا کر رہے ہیں؟ ہیلپ دیم. ڈونٹ گو فار فوٹو آپ کے میں دنیا کو بخاوا میں بڑا کوپریشن کا دیو جڑا صوبے تک بنتا ہے تاکہ وہ لڑے. یہ سب کی سلامتی کے لیے ضروری ہے. forget about all the nonsense. yes. ٹھیک ہے شیخ وقاص اکرم صاحب، بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین، شیخ وقاص اکرم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جو صوبے میں افسوسناک واقعات میں اضافہ ایک نظر آ رہا ہے، اس حوالے سے ان کے جو مطالبات اور جو تحفظات تھے اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد خرم دستگیر صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، گفتگو آپ نے سنی جو سیاسی صورتحال تھی اور اس وقت جو عالمی سطح پر صورتحال ہے اس حوالے سے ہم نے گفتگو کی. اس وقت بھی خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کریں گے. خرم دستگیر صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. سب سے پہلے تو اس وقت جو ایران اور امریکہ کے درمیان سیز فائر تو ہے، لیکن آج بھی اگر آپ دیکھیں تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو بیانات ہیں، انہوں نے جو مختلف پہلے بیانات آتے رہے اور اب بھی جو کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے دھمکی دی ہے کہ وہ سخت کارروائی کریں گے، اور مذاکرات کے حوالے سے بھی پہلے خبریں آ رہی تھیں. پھر آج ہی جو کچھ ایرانی طیاروں کی موجودگی کے حوالے سے خبریں آئی ہیں، فارن آفس نے اس کی تردید بھی کی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سازش کی جا رہی ہے جو مذاکرات کی کامیابی کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں؟ جی، سازش تو کی جا رہی ہے، اور میں عام طور پہ سازشی تھیوریوں پہ یقین نہیں کرتا، لیکن سازش کیا کرنی ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ اس پروسیس کو انڈرمائن کیا جائے. کوشش کرنے والی جو طاقت ہے اس کا نام بھی معلوم ہے، وہ اسرائیل ہے.
آپ اس کو جوڑیے نا کہ اس طرح پرسوں بینجمن نیتنیاہو نے جو انٹرویو دیا، انہوں نے پاکستان کو پھر جو ہے وہ چیزوں کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا جن کے لیے پاکستان ذمہ دار نہیں ہے. یعنی ایسی سوفسٹیکیشن جو غالباً اسرائیلی سافٹ ویئر انجینئرز کے پاس ہے. انہوں نے کہا جی پاکستان جو ہے پتہ نہیں کون سے باٹس جو ہیں وہ چلا رہا ہے اسرائیل کے خلاف. اور پھر یہ خبر آنا کہ جی کوئی ایرانی جہاز تھا، حالانکہ یہ فارن آفس نے واضح اور کلیئر تردید بھی کر دی ہے. تو یہ بات بڑی واضح ہے، ہم سب پہ ہونی چاہیے جتنی واضح تردید ہے کہ یہ جو پاکستان کی ستیتی ہے اور اس میں ایران اور امریکہ کے درمیان جو مصالحت کی کوشش ہے وہ اسرائیل اپنے حق نہیں سمجھتا. جی پاکستان کی مخالفت زیادہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ غالباً اگر مصالحت ہوگی تو اسرائیل کی جو کلیدی حیثیت ہے امریکی پالیسی ساز حلقوں میں کہ وہ مشرق وسط ایک امریکہ کا ایجنٹ ہے یا امریکہ کا ایک پراکسی ہے، اس میں کمزوری آنا شروع ہو جائے گی اور کمی آنا شروع ہو جائے گی. کیونکہ غزہ میں جو 70,000 سے زائد فلسطینی عید کر کے ایک نسل کشی کی گئی ہے، جینوسائیڈ کیا ہے، اس کی وجہ سے بھی اور جو اس جنگ کی کاسٹ آئی ہے امریکہ میں اس کی وجہ سے بھی، نہ صرف یہ کہ ان کو ایکچوئل جو ڈالرز خرچ کیے ہیں بلکہ جو ہر امریکی محسوس کر رہا ہے اپنے پیٹرول پمپ کے اوپر. اسرائیل کے خلاف جو امریکہ میں اس وقت سینٹیمنٹ ہے غالباً لیونگ میموری میں سب سے زیادہ دیکھنے میں آیا ہے کہ وہاں عوام جو ہیں وہ اسرائیل کو اس کی خرابی کا ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں. تو لہٰذا وہ ان کی کوشش تو یہ ہوگی کہ وہ اپنی اہمیت اور جو ریلیونس ہے مڈل ایسٹ میں وہ قائم رکھیں. پاکستان جو ہے وہ اپنی کوشش کر رہا ہے، پاکستان کی ریلیونس میں بھی اضافہ ہوا، لیکن اصل میں تو کوشش یہی ہے کہ جو ایران ہمارا ہمسایہ ہے اور جو عرب ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے بڑے نہ صرف گہرے تعلقات ہیں بلکہ ہماری معاشی مفادات ہیں، اب دفاعی مفادات بھی ہیں. تو لہٰذا ہماری کوشش تو یہی تھی. اس میں ابھی تک آئی تھنک پاکستان کو بہت بڑی جو کامیابی ہوئی ہے وہ یہی ہوئی ہے کہ یہ جو امریکہ ایران جنگ ہے یہ ایران عرب جنگ میں تبدیل نہیں ہوئی، اور جو ریسٹرینٹ شو کیا ہے خاص طور پہ عرب کی قیادت نے، ان کی جو دانش ہے جس میں پاکستان نے بھی بہت اہم کردار ادا کیا ہے، تو وہ جاری رکھنا ہمارے مفاد میں ہے. اسرائیل یہ سمجھتا ہے کہ ان کا ماحول ہوگا اتنا اسرائیل کے مفاد میں ہے. تو لہٰذا ہمیں ان دونوں چیزوں کو ساتھ اگلا جو ہے وہ لائے عمل ترتیب دینا ہے. صدر ٹرمپ جو ہیں ان کی ہم جو دھمکیاں ہیں وہ سنتے ہیں. میری نظر میں تو جب تک وہ کوئی عمل کریں ان کی ہر دھمکی مذاکرات کی دعوت ہوتی ہے. ابھی بھی وہ اصل میں تو مذاکرات کی دعوت ہی دے رہے ہیں، چاہے وہ جس طرح انہوں نے لفظ بڑے سخت استعمال کیے ہیں کہ یہ ایرانی جو پیشکش ہے وہ گاربیج ہے. لیکن اس کے باوجود صدر ٹرمپ جس کتاب کی وجہ سے مشہور ہوئے تھے اس کا نام تھا آرٹ آف دا ڈیل. تو آرٹ آف دا ڈیل جو ہے وہ بہت اس کے ہیں اور ڈیل کے لیے ہمیشہ تیار ہے. تو جب بھی کوئی ایسی ڈیل ہوگی جس میں وہ امریکہ کے جو اندرونی اپنے سیاسی مفادات ہیں اور جو اوور آل بیرونی مفادات ہیں، جیسے ہی وہ سمجھیں گے کہ ان کا بیلنس ہو رہا ہے اور ان کو فیس سیونگ مل رہی ہے وہ یہ ڈیل کر لیں گے. ایران میری نظر میں اس وقت تھوڑا سا اب کہتے ہیں انگریزی میں کہتے ہیں اوور پلئنگ اٹس ہینڈ، ان کو بھی اس کے اوپر تھوڑا سا غور کرنا ہوگا. لیکن ایرانی ہسٹوریکلی بہت ٹف نیگوشیٹرز ہیں، وہ اپنے جو ہے وہ نظر سے دیکھ رہے ہیں اور اسٹیٹ آف ہارموز کے اوپر جو ان کی کوشش ہے کہ وہ اپنی سوورنٹی قائم کر سکیں، جس کے اوپر صرف امریکہ کو نہیں اور بھی بہت سارے ممالک کو اعتراض ہوگا. ٹھیک ہے، ایران بھی اپنا ایک ہینڈ کھیل رہا. پاکستان کی بہرحال اس سارے جو اتار چڑھاؤ ہے ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ پاکستان کی جو بین الاقوامی حیثیت ہے اور پاکستان کی جو حیثیت ہے بطور ایک میڈییٹر وہ مسلمہ ہے. لیکن خرم صاحب اسی کے ساتھ ساتھ ایک بیچ میں تاثر تو یہ بھی دیا جا رہا تھا نا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ چین جانے سے پہلے شاید یہ معاملہ حل کر جائیں یا اس معاملے کا کوئی حل نکل آئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ معاملہ حل نہیں ہو سکا، اسی وجہ سے اب ایران کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے؟ جی دیکھیے، معاملات حل نہیں ہو سکے. ایران جس طرح میں نے کہا اس کی کوشش یہ ہے کہ ان کے پاس ایک موقع آیا ہے بہت عرصے کے بعد، ٹھیک ہے، کہ وہ ایک اسٹریٹجک بارگن کر سکے. دیکھیے جو 2015 کی جو نیگوسیشنز ہوئی تھی اور ابھی 27 فروری تک
ایران ہی کا مطالبہ تھا کہ اس سے جو ہے وہ اٹھائی جائیں، اور جو ممالک تھے چاہے وہ امریکہ ہے دوسرے، وہ اس سے پوچھتے تھے کہ بھی اگر آپ کا مطالبہ یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اوپر سے سینکشنز ہٹا دی جائیں تو آپ اس کے اگینسٹ کیا دینے کے لیے تیار ہیں. تو ایران کے پاس 27 فروری تک صرف اپنا جوہری پروگرام تھا جسے وہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بارگیننگ ٹیبل پہ رکھتے تھے. لیکن آپ کے پاس آبنائے ہرمز کا جو اس وقت کنٹرول ہے، آبنائے ہرمز کو کھولنے کا جو ایک بہت بڑا کارڈ ایران کے ہاتھ میں آیا ہوا ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ اس کا میکسیمم فائدہ اٹھائیں. ایک اس جنگ کی وجہ سے ایک ایسی صورتحال کریٹ ہوئی ہے جس میں ان کو یہ بارگین ہوا ہے، لیکن وہ اس کو کھیلنا چاہتے ہیں. امریکہ جو ہے وہ 1 منٹ میں کبھی اصولی گفتگو کرتا ہے. پھر اصولی گفتگو کیا ہے کہ جی فریڈم آف نیویگیشن ہونی چاہیے دنیا میں، کہ دنیا کے جو بین الاقوامی پانی ہیں ان میں کوئی بھی ملک جو ہے وہ ٹول نہیں لگائے گا ان سے گزرنے پہ، کسی ایک دوسرے کے اوپر حملہ آور نہیں ہوگا. اور امریکہ اس کو اپنی بحری بیڑے سے جو ہے انفورس کرتا تھا. ابھی بھی یہ سوال اٹھا ہوا ہے کہ کیا فریڈم آف نیویگیشن امریکہ کی اتنی اہم ہے؟ ابھی تک تو صدر ٹرمپ نے اپنے عمل سے یہ امپریشن دیا ہے کہ ان کے لیے فریڈم آف نیویگیشن اہم نہیں ہے. لیکن جو آپ نے سوال کیا، چین کے لیے فریڈم آف نیویگیشن انتہائی اہم ہے، کیونکہ چین کو فریڈم آف نیویگیشن صرف آبنائے ہرمز میں نہیں چاہیے، اس سے کہیں زیادہ اہم جو ہے وہ فریڈم آف نیویگیشن آبنائے ملاکا جو ہے، اسٹریٹس آف ملاکا، وہاں چاہیے جہاں سے چین کا سارا ٹریڈ پوری دنیا کا گزر کے جاتا ہے. اور وہاں آلریڈی امریکہ کے ساتھ ایک تناؤ ہے ساؤتھ چائنا سی میں تائیوان کی وجہ سے. تو یہ ایک عجیب بات ہے کہ پہلے جس چیز کا سب سے بڑا وکیل امریکہ ہوتا تھا، یعنی فریڈم آف نیویگیشن، آج اس کا سب سے بڑا وکیل چین ہے. اور یہ بڑی سیریس ڈسکشن میری توقع ہے کہ جب صدر ٹرمپ ابھی اگلے 2 دن بیجنگ جا رہے ہیں تو یہ ڈسکشن ہوگی کہ فریڈم آف نیویگیشن کے اوپر کس طرح چلنا ہے، کہ پھر اس کا وہ سوال جو ہے وہ براہ راست جڑا ہوا ہے اسٹریٹس آف ملاکا سے بھی اور اسٹریٹ آف ہارمز سے بھی. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ یہیں سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. خرم صاحب، اسی کے ساتھ ساتھ اب یہ جو صورتحال ہے اس کا جہاں پر دنیا کے دیگر ممالک کے اوپر اثر پڑ رہا ہے، پاکستان کے اوپر بھی جو اثر پڑ رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اور پھر ایک بحث یہ ہو رہی ہے کہ چلیں یہ چیلنجز تو ہیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ جو ملک کے اندر معاملات ہیں، جو سیاسی معاملات ہیں، ان کو بھی حل کرنے کی ضرورت ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسا ماحول بننے جا رہا ہے جو ملک کے اندر ایک بات کی جا رہی ہے کہ سیاسی معاملات کو حل کیا جائے تاکہ مل کر آگے بڑھا جا سکے؟ جی، جو سیاسی معاملات ہیں ان کی طرف تو اتنی ارجنسی نہیں ہے. چاروں صوبائی اسمبلیاں موجود ہیں، چاروں میں ورکنگ میجورٹیز موجود ہیں. قومی اسمبلی اور سینٹ موجود ہے، ان میں بھی دونوں میں ورکنگ میجورٹیز موجود ہیں. ٹھیک ہے. آئی تھنک سیاست سے زیادہ اس وقت جو پاکستان کی سیاسی قیادت ہے، تمام جماعتوں کے پاس ایک صوبہ بھی موجود ہے گورن کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. اہم چیلنج سیاسی ایشو سے زیادہ یہ ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں چاہے ایک بالکل چھوٹے سے ایجنڈے پر، لیکن پاکستان کی معیشت کو درست سمت میں ڈالنے کے لیے آپس میں مذاکرات کریں، انڈرسٹینڈنگ کریں. کیونکہ پاکستان کے جو ہزاروں مرد و خواتین بلکہ لاکھوں کی تعداد میں جو ورک فورس میں آ رہے ہیں، ان کے لیے بہتر اور وافر روزگار پیدا کرنا ہے. یہ سب سے بڑی ڈیوٹی ہے گورنمنٹ کی. تو اب جو ہے سیکیورٹی کے بعد، تو اب جب کہ یہ جو الحمدللہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کامیابی دی مارکہ حق میں، پاکستان کا جھنڈا اونچا ہوا اس سارے ایران امریکہ تنازع میں. لیکن اب چیلنج اگر سیاست سے جڑا ہوا جو چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ ابھی بجٹ کا موقع آ رہا ہے چند ہفتے بعد، کہ سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھے اور بعض جو بڑے سیریس اسٹرکچرل ایشوز ہیں اس کے اوپر ایک دوسرے سے ایگری کریں کہ ہمیں کس طرح آگے بڑھنا ہے. ٹیکسیشن کے معاملات میں، ٹیکس جو امپوزیشن پالیسی ہے، جو میکنزمز ہیں گورننس کے، ان کے اوپر بات کریں گے. یہ زیادہ اس وقت سیریس ایجنڈا ہے پاکستان کے عوام کے لیے کہ پاکستان کی معیشت کو درست کرنے کے لیے سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھیں اور نیا راستہ ڈھونڈیں. اگر باقی حکومت کے خرچے کم کرنے ہیں یا باقی حکومت کے جو طریقہ کار ہیں جس کے لیے لیجسلیشن درکار ہوگی ان میں جدیدیت لانی ہے، ان معاملات پر بحث کریں جن کا پاکستانیوں کی جو معاشی زندگی ہے اس سے براہ راست تعلق ہے.
अच्छा खुर्रम साहब, आपने मईशत का जिक्र किया, लेकिन इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अफसोसनाक वाक़यात में इजाफा हो रहा है, जो बन्नू में हाल ही में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, ये भी एक बड़ा अहम मामला है। जी बिल्कुल, और मैं आपसे जो है बहुत पुरजोर इत्तफाक करूंगा कि पाकिस्तान का मसला जो है, अगर हमें मसलों पर जाना है, अडियाला नहीं है, बन्नू है। अच्छा, तो आप नहीं समझते कि फिर वहाँ पर जिस सियासी जमात की हुकूमत है उनके साथ बातचीत होने चाहिए, उनके साथ बैठना चाहिए? आप सोच नहीं सकते कि ये, मैं बहुत अरसे से आपके प्रोग्राम पे भी कई दफा ये बात की है कि दहशतगर्दी से निपटना जो अफगानिस्तान से उठ रही है हिंदुस्तान के एमा पे, ठीक वो है। कितना बड़ा मामला है। और अगर वहाँ जो 13 साल से जिस जमात की हुकूमत है वो मुज़ाकरात की रट लगाए रखेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि वो जमात जो 13 साल से उस सूबे के ऊपर हुकूमत कर रही है, मुझे बड़ी खुशी होगी कि वो मुज़ाकरात के जरिए बगैर एक गोली चलाए, जो 12 जिला इस वक्त उनके कंट्रोल में नहीं है, जो साबिक हमारे कबायली इलाके कहलाते थे, अब खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, उन जिला का कोई आधा भी नहीं, कोई 20% हिस्सा ही आजाद करा ले मुज़ाकरात के जरिए, तो हम उनकी स्ट्रेटजी को बैक, हम कहेंगे कि जी आपने ठीक काम किया है। लेकिन सिर्फ इसलिए मुज़ाकरात का ढोल बजाना कि वो वफाकी हुकूमत की या फ़ौज पाकिस्तान की मुखालफत करना चाहते हैं, ये पाकिस्तान के साथ किसी तरह भी खैर खाई नहीं। ठीक है, बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब वक्त निकालने का। नाज़रीन, खुर्रम दस्तगीर साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो हाल ही में वज़ीर आज़म और सदर ममलकत के दरमियान मुलाकातें हुई हैं, जो पेट्रोल की कीमतों में इजाफा है और ओवरऑल जो इस वक्त हुकूमत के ऊपर तनकीद हो रही है, उस इशू पर हम गुफ्तगू करेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, इस वक्त पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सीनियर सियासतदान नैयर हुसैन बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया बुखारी साहब वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो इस वक्त जो खित्ते की सूरत हाल है उसमें हुकूमत के ऊपर अगर महंगाई की शरह आप देखें, पेट्रोल की कीमतों में इजाफा देखें, तो बड़ी एक तनकीद भी हो रही है। सर, बतौर इत्तेहादी जमात, सर, पीपल्स पार्टी हुकूमत की कारकर्दगी से खुश है और जो तनकीद हो रही है, आप समझते हैं कि ये बड़ी जायज़ है? वाकई पीपल्स पार्टी को भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं? देखिए, इस इशू पे मैंने इससे कबल भी बात की थी। कोई हुकूमत ये नहीं चाहती कि वो ऐसे इक़दाम उठाएं जिससे अवाम और नास नाखुश। ऑब्वियसली जो जमहूरी हुकूमतें होती हैं और उन्होंने कुछ अरसे बाद अवाम के पास जाना होता है, फिर अपनी परफॉर्मेंस दिखानी होती है। तो मैं समझता हूँ कि जो जंग की सूरत हाल है मशरक़ वस्ता में, उसने बहुत सारे मुल्कों की मईशत को बड़ा मुतासर किया है और पाकिस्तान की मईशत भी बड़ी मुतासर है। ठीक है। और मैं समझता हूँ कि इस पे कल जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई उनके साथ, प्रेसिडेंट के साथ, तो उन्होंने ब्रीफ किया उसको। हाँ जी। और उस ब्रीफिंग में उन्होंने बताया कि महंगाई का खास ख्याल रखा जाए। हाँ जी। अच्छा, लेकिन बुखारी साहब, ये तो हमेशा एक दलील दी जाती है ना कि आलमी मार्केट में क्योंकि कीमतों में इजाफा हो रहा है तो इसीलिए पाकिस्तान को भी मजबूरन करना पड़ रहा है। फिर एक दलील अभी जो है वो ये दी जा रही है कि आलमी मार्केट में तो कीमतें कम हुई हैं, उसके बावजूद पाकिस्तान में कीमतों में इजाफा किया गया है। तो ये जो दलील है कि क्योंकि FBR अपना टारगेट पूरा नहीं कर सका इसलिए अवाम से पैसे लिए जा रहे हैं, लेविट जो है वो लगा के, आप इस दलील की हिमायत करते हैं? सर नहीं, एक बात तो यह है कि ये जो कीमतें कम नहीं हो रही, कीमतें फ्लक्चुएट करती हैं, एक दिन एक होती है। कहाँ 78-79 डॉलर्स पे था और कहाँ आज 105 और 115 डॉलर के बीच ये करता है, फ्लक्चुएट करता है प्राइस। एक बात। लेवीज की बात बिल्कुल है, FBR ने अपना टारगेट पूरा नहीं किया, उसके रीजन है फॉर दैट। रीजंस ये हैं कि इंपोर्ट्स कम है, एक्सपोर्ट्स कम है जी, और इसलिए ड्यूटीज नहीं आ रही है। ठीक है सर। लेकिन बुखारी साहब, फिर आप समझते हैं कि अभी ये जो बजट आने वाला है जिसके हवाले से अब गुफ्तगू तो शुरू हो गई है, आप समझते हैं कि उसमें कोई ज़्यादा उसमें सर बुखारी साहब, आप समझते हैं कि शायद ज़्यादा कोई रिलीफ आवाम को ना मिल सके? देखिए, मैं रिलीफ तो क्या, बजट पर रिलीफ तो नहीं मिला करती,
बजट में तो हमेशा बोझ पड़ता है, तो हम समझते हैं कि ये बड़ा अच्छा होगा कि मजीद बोझ ना डाला जाए आवाम पे। क्या समझे आप? अच्छा, लेकिन सर फिर आप पीपल्स पार्टी हमेशा मुतालबा तो करती है कि अवाम दोस्त बजट होना चाहिए, फिर आपको रिलीफ तो क्या, हमने तो अपनी सारी जिंदगी में देखा कि एक बजट जो है जो सीटें आती है वो कभी अगले बजट में कम ही होती है। मैं तो ये समझो कि कौम पे रहम करें और ये हमारे फाइनेंस मिनिस्टर भी ये भी मजीद बोझ कौम पे न डाले। कौम मुतहम्मिल नहीं हो सकती है बोझ का। क्या समझे? अच्छा बुखर साहब, दो मुख्तसर सवालात होंगे। आपने वज़ीर ख़जाना का सर जिक्र किया, तो आप समझते हैं कि ये फैसले सारे या ये सारा बोझ वज़ीर ख़जाना पर ही डाला जाए या फिर प्राइम मिनिस्टर साहब के ऊपर? ये अब जो कैबिनेट होती है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होती है, इंडिविजुअली रिस्पॉन्सिबल नहीं होती, आइन ये कहता है। और वज़ीर ख़जाना तो नेगोशिएट करता है, लेकिन आप हमेशा बारोवर हैं। ठीक है, तो बारोवर इज नॉट अ चूजर। क्या समझे आप? सही। तो इसलिए जो इदारे आपको कर्जा देते हैं उनकी अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं। अगर आप टर्म्स एंड कंडीशंस फुलफिल ना करें तो फिर वो कर्जा नहीं मिलता। मसलन आप यहाँ गाड़ी की फाइनेंसिंग के लिए जाते हैं पाकिस्तान में के बैंक में, ठीक है, अगर आप उनकी रिक्वायरमेंट फुलफिल नहीं करते तो आपको वो गाड़ी नहीं देंगे ना। सही। अगर आप कोई प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, अगर उनकी कंडीशंस फुलफिल नहीं करेंगे तो आपको वो लोन उस इंडस्ट्री के लिए नहीं देंगे। तो इसलिए कंडीशनैलिटीज पे लोन मिला करते हैं। तो जब आप लोन लेते हैं तो फिर कंडीशनैलिटीज भी एक्सेप्ट करने पड़ते हैं। अच्छा, लेकिन जिस मुलाकात का सर आपने जिक्र किया प्रेसिडेंट के साथ, जो प्राइम मिनिस्टर साहब की मुलाकात हुई है, उसमें तो आज जो रिपोर्ट भी हुआ है कि 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से भी बात हुई है। कोई ऐसी गुफ्तगू सर यहाँ इस हवाले से कोई तजावीज़ दी गई है पीपल्स पार्टी को कि हुकूमत क्या इरादा रखती है 28वीं तरमीम में? नहीं, मैं तो उसका मीटिंग में शरीक नहीं था और मुझे इल्म नहीं है जो डिस्कशन हुई है। जब क़यादत मुनासिब समझे कि पार्टी की लीडरशिप को बुला के उनको ऑन बोर्ड लेना या उनको मुशावरत करना, तो फिर हमें हमारे इल्म में आएगी। सो फार कल की मीटिंग के कंटेंट्स जो हैं जो वो तो मेरे इल्म में नहीं। अच्छा, लेकिन सर खैबर पख्तूनख्वा का अगर हम जिक्र करें तो वहाँ पर जो दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाक़यात में इजाफा है। अब आपसे पहले शेख वकास अकरम साहब से गुफ्तगू हो रही थी और वो ये कह रहे थे कि हम बारहा कह चुके हैं वफाक को कि वो हमें फ़ंड्स दें या जो मुतालबात हैं वो ताउन नहीं किया जा रहा। आप सर क्या कहेंगे ये जो दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाक़यात? नहीं, फंड्स भी उनके पास हैं और फंड्स उनको जो बिले उन्होंने यूटिलाइज के साइड पे किए। इमरान खान की रिहाई के लिए फंड दें उनको। जो पहले भी फंड उन्होंने इस्तेमाल किए इमरान खान की रिहाई पे, जलसे जुलूस मार तोड़ है जी, सरकारी वसाइल इस्तेमाल करते रहे। और जब हमारी वफाक कहती है हम ऑपरेशन करते हैं तो ये ऑपरेशन को रेजिस्ट करते हैं जी, हैं, उसको फैसिलिटेट नहीं करते। तो फंड्स उनके पास है, लेकिन फंड्स इन्होंने ऑलरेडी मिसयूज किए हैं किसी और पर्पज पे किया ना। तो आप समझते हैं कि मतलब वफाक ने जो फंड्स दिए हैं, सूबाई हुकूमत ने वफाक की जानिब से दिए गए फंड्स खान साहब की रिहाई के लिए इस्तेमाल किए हैं? ऑब्वियसली आप देखें, माजी देख रहे ना, जो उनके चीफ मिनिस्टर आते रहे, जो उनकी सरकारी मशीनरी यहाँ पकड़ी जाती थी, जो उनके सरकारी एहलकार यहाँ पकड़े जाते रहे और हर हफ्ते वो अनाउंस करते थे, तो वो फंड्स कहाँ से आते थे? इमरान खान की पॉकेट से तो नहीं आते थे। अच्छा, लेकिन बुखार साहब फिर आप नहीं समझते सर कि इस मामले का भी हल निकलना चाहिए? मुल्क के अंदर जो सियासी इशूज़ हैं उनको भी सुलझाना चाहिए। बिल्कुल सियासी इशूज़ को सुलझाना चाहिए, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज की पॉलिटिकल अप्रोच होनी चाहिए। अगर किसी जमात की पॉलिटिकल अप्रोच ही नहीं है तो फिर उसके साथ मसाइल कैसे हल हो? अच्छा, चले ठीक है बुखार साहब, ठीक है, बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त निकालने के लिए। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सेक्रेटरी जनरल नैयर हुसैन बुखारी साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर दहशतगर्दी के अफसोसनाक वाक़यात में इजाफा हो रहा है, उस हवाले से शेख वकास अकरम साहब ने भी अपने मुतालबात सामने रखे और बुखारी साहब की तजवीज़ के मुताबिक या उनके मौक़िफ़ के मुताबिक जो वफाक की जानिब से फ़ंड्स सूबाई हुकूमत को दिए गए वो मिसयूज़ किए गए। इसी के साथ साथ जो प्रोग्राम की इब्तिदा में हमने जिक्र किया कि जो एक रिपोर्ट आई कि ईरानी तैयार जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर उनकी मौजूदगी के हवाले से, तो उस हवाले से फ़ॉरेन ऑफिस ने उसकी तरदीद भी की है। और अगर फ़ॉरेन ऑफिस का जो बयान है अगर वो भी मैं आपके सामने रख दूँ तो उन्होंने ये भी कहा है कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दौरान ईरान और अमरीका के जो तैयारे थे वो पाकिस्तान पहुँचे थे, लेकिन
उन तैयारों का किसी फ़ौजी हंगामी सूरत हाल या हिफाजती इंतज़ामात से कोई ताल्लुक़ नहीं। तो फ़ॉरेन ऑफिस ने ये जो रिपोर्ट्स थी उनको मुस्तरद किया है। इसी के साथ साथ अब पार्लियामेंट के अंदर के हवाले से अगर हम बात करें तो जो बजट पेश होने जा रहा है उस हवाले से भी जो पीपल्स पार्टी या नून लीग से भी बात हुई है, तो वो भी ये समझते हैं कि इस वक्त जो हालात हैं शायद ये मुमकिन ना हो सके कि आवाम को उस हद तक रिलीफ दिया जा सके जिस हद तक तवक्कुआत जो हैं वो रखी जा रही हैं। अलबत्ता इस हवाले से अभी तजावीज़ आनी हैं और बजट के हवाले से जो तजावीज़ होंगी वो भी सबके सामने आएंगी। कल की जो आसिफ अली जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान मुलाकात हुई उसमें नैयर बुखारी साहब के मुताबिक कि 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से कोई बात नहीं हुई। अब इस हवाले से बातचीत तो अब जो वफाकी वज़रा हैं वो तो खुल के ये बात भी कर रहे हैं कि कौन कौन से इशूज़ हैं जिनको वो 28वीं आईनी तरमीम के ज़रिए हल करना चाहते हैं। अब देखना ये होगा कि इस पर क्या पेशरफ्त सामने आती है। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।